بہنوں بھائیوں کو آزادی نصیب فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، افواج پاکستان کو کامیابیاں عطا فرما، مہربانیاں عطا فرما، ہم سب پہ اپنا کرم عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلق ہی و نور عرش ہی و قاسم رزق ہی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتہ۔ بہت شکریہ سب کا جو لوگ